اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ آج تھوڑے نک مارنا سے تھوڑے سہی کہ اس نک میں مریندا ہے، کوڑ شوڑ تے چنگی کریندا ہے۔ دوستو نال نہ راسو، آج دی ویڈیو بہت ہی مزیدار بنانے والی ہے، مکمل ویڈیو ویکھ سو انشاءاللہ بہت مزہ آسی۔ چاک مرے سی توڑے بننا پو سی بہا کے تاں اے قابو کرے قابو چا سی۔ ہوش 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 اتھے وے اے جا ہوش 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 چھکے مرے ایتھے گوڑا بان گنے آنا تو رو لا تے رسی گاتے نسا لاتے گات کے رسی توں اگو ہاتھ رکھ توں چاک مرین دائی او ٹھیک گئی لات چاک کلے دا خیال کر اولل آرام نال بون زیادہ اختہ نہ کرے اس مچھر دے تیری اختہ نہ کرے اس نا آرام نال آرام نا بھاگ دن ہے گوڑا باج کے دوجا بننا ہے اکھرانی چاہ گھرنے یا انتوانا ڈھائی سی دوستو آج دی ویڈیو بہت ہی دلچسپ نال نہ راس مکمل ویڈیو ویکھ سو بڑا مزہ آسی قابو چاہے نا آج میرے تھوڑے تھے گلا خراب ہے میں زیادہ بول نہیں سکتا نال چنڈے سہندے سن کفاند ہو گئے ڈوہ لتا جو رسی ولا کے تو گاٹے گا چھوڑے میں اٹھ ہی نہ سکے یہ نک مارنا ہے سامان آیا پہ ہے یہ بہت زیادہ ہوں اوکھا کریں دائی جڑے دوست سارے چینل تے نوے آئے ہو سارے چینل نو سبسکرائب کر گئے سو تاکہ یہ نو ویڈیو جڑی میں اپلوڈ کرے سو تھوڑے تک پہنچ ویسے اور بڑی دلچسپ ویڈیو ہونی ہے پچھلی سائڈ تو بنی دے حوصلہ Ah
اگلیاں لاتاں کی بج گئی ہیں، پچھلیاں لاتاں کی بج گئی ہیں۔ ہاں نہ بیٹھ سیں تو ہی چڑھا چھوار روتے احمد نو تے چڑھا گور صحیح کر کے باندھنا نکلنا ہے کاریگر سامان جا کے آ گئے ادھر نک مار بسم اللہ الرحمن الرحیم مانی دیکھا ڈیو نا چلو مان پر سوئے نال نک دے وچ سراخ کر کے تے بعد مہار پساں دے لاٹی اوئے اوئے ڈپ گیا اٹھی دا پیارے قابو دوستو جڑے ویور سارے چینل تے نوے آئے ہو چینل کو سبسکرائب ضرور کرس خون شون کوئی نہیں آیا ہے بڑی کاریگری نال نک مارا اس کے خون پتہ ہی نہیں لگا پہ لکھن ہوں مارے نک پہلے دوتا ہوا بہت زیادہ آخت نہ کرے اس نے اوکھا ہوں پہ ایک نک وگ گئے دوجا ہی مارنا دوجی سائڈ تو نک مری جا برابر رکھ نہیں تروٹ گیا
دوستوں آج کی یہ ویڈیو تقریباً مکمل ہو گئی ہے. امید کریں کہ دوستوں پسند آئی ہوسی اور اپنے چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو شیئر کر دیں، لائک کمنٹ ضرور کریں.